بسم اللہ الرحمن الرحیم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بیمار ہوئے بغیر موت کیسی ہے؟ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں ایک شخص کو موت آئی تو کسی نے کہا، اس کے لیے خوشخبری ہے کہ وہ اس حال میں فوت ہوا کہ کسی مرض میں مبتلا نہیں ہوا. تو اس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم نہیں جانتے کہ اگر اللہ پاک اس کو مرض میں مبتلا فرماتا تو اس کے سبب اس کی برائیاں مٹا دی جاتی. اس سے قبل بھی میں اس ویڈیو کو شیئر کر چکی ہوں، لیکن بہت سے لوگوں نے اس پر بہت اعتراض کیا ہے کہ یہ صحیح حدیث نہیں ہے. میں ان لوگوں سے یہ گزارش کروں گی کہ یہ صحیح حدیث مبارکہ ہے کہ جو بندہ بیمار ہو کے فوت ہوتا ہے اس کے سبب اس کی برائیاں مٹا دی جاتی ہیں. لیکن اللہ رب العزت نے سب کے لیے ایک ہی مقام نہیں لکھا، سب کی علیحدہ علیحدہ جگہ علیحدہ علیحدہ طریقے سے موت لکھی ہے، اس لیے اس پر کوئی اعتراض نہ کرے. جزاک اللہ.